25 दिसंबर 2028, जहां क्रिसमस की रात को हम एक बे औलाद कपल को देखते हैं, जिनमें से हस्बैंड का नाम एंजो जबकि उसकी पत्नी का नाम एल्सा होता है। एंजो अपने भांजे के साथ खेल रहा था। ये देखकर एंजो की पत्नी बहुत उदास हो गई, क्योंकि वो कभी भी मां नहीं बन सकती थी। खैर, अब एंजो अपने भांजे को सुलाने के बाद अपनी बहन को गुड बाय बोलकर निकल पड़ा अपने घर की तरफ। लेकिन रास्ते में भी उसकी पत्नी ने कहना शुरू कर दिया कि हमें एक बच्चे को गोद ले लेना चाहिए, मगर एंजो इस पर सख्त मना कर देता है। इतने में ही एल्सा का ध्यान रोड से हट गया और उनका एक्सीडेंट होते होते बचा। वो जरा संभले ही थे कि इतने में उनकी कार को ट्रक ने टक्कर मार दी, जिससे कार 3 किलाबाजियां खाने के बाद दूर जा गई। इतने में सीन कट हो गया और हम देखते हैं एंजो को, जो सुबह उठकर अपनी बिल्ली को खाना खिलाता है, क्योंकि ये बिल्ली एल्सा की आखिरी निशानी थी। जी हाँ दोस्तों, एल्सा उस कार एक्सीडेंट के अंदर मारी गई थी। अब एंजो ने देखा कि आज पहले से कुछ ज्यादा ही खौफनाक खबरें आ रही थी, लेकिन उसने इन सब पर ध्यान ना देते हुए अपनी बीवी के पुराने लेटर्स को देखना शुरू कर दिया। खैर, इन सब के बाद वो सीधा चला गया अपनी बोट पर, जहाँ उस बोट को देखने 2 लड़कियां आई होती हैं। दरअसल एंजो अपनी बोट को बेचने वाला होता है, क्योंकि इस बोट के अंदर एंजो और एल्सा की बहुत सी यादें थी। और तो और अब एंजो इस बोट पर कई दिनों से आया तक नहीं था, इसीलिए उसने सोचा कि इस बोट को बेचकर मिलने वाली रकम को अपने बिजनेस में ही क्यों न लगा ले। अब बोट को बेचने के बाद वो सीधा चला गया सुपरमार्केट, जहाँ रास्ते में उसको किसी अजीब से वायरस के फैलने की खबरें आ रही थी, जिस वायरस को दुनिया के अंदर आज तक नहीं देखा गया, मगर उसको लगा कि साइंटिस्ट इस पर काबू पा लेंगे, इसीलिए कोई बड़ी खबर नहीं है। अब वो पहुंच गया सीधा सुपरमार्केट, जहां बार बार ये अनाउंसमेंट हो रही थी कि कोई भी जरूरत का सामान 2 से ज्यादा नहीं लेगा, मगर एंजो ने देखा कि सब लोग तो बस अपनी अपनी ट्रॉली ही भरने में मसरूफ थे। खैर, जैसे ही अब एंजो सुपरमार्केट से वापस लौटा, उसने देखा कि न्यूज पर भी अब सब लोगों के लिए हाई अलर्ट जारी कर दिया गया था। एंजो ने अपने और अपने बिल्ली के लिए कई दिनों से खाना और पानी जमा करना शुरू कर दिया था, क्योंकि एंजो की बहन ने उसे ऐसा करने का कहा था। एंजो की बहन, जिसका नाम केट था, उसका पति आर्मी की एक बड़ी पोस्ट पर था, इसीलिए उनको हालातों के बारे में सब खबर थी। केट ने एंजो से कहा कि कल पूरी दुनिया के अंदर लॉकडाउन लगा दिया जाएगा, इसीलिए या तो तुम घर पर रुक कर लॉकडाउन खत्म होने का इंतजार करो, और या तो हमारे पास आ जाओ और हम तुम्हें कैनरी शहर ले जाएंगे। वो इकलौता ऐसा शहर है जहाँ पर चारों तरफ बड़ी बड़ी दीवारें कर रखी हैं। एंजो को कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे, इसीलिए वो फौरन ही पहुंच गया एयरपोर्ट, जिससे वो अपनी बहन के पास जा सके। मगर जब एंजो अपनी बिल्ली को लेकर पहुंचा एयरपोर्ट, तो वहाँ पर उसे एक लंबी लाइन देखने को मिली, और जब एक औरत अपनी टिकट वेरीफाई करने लगी, तो उसकी टिकट पर नो एंट्री लिखा हुआ आया। लेकिन ये सिर्फ उसी के साथ नहीं, बल्कि वहाँ पर मौजूद सब पैसेंजर्स के साथ हो रहा था। लोगों को कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ऐसा क्यों हो रहा है, मगर तभी उन सबके फोन पर एक हाई अलर्ट का नोटिफिकेशन आया, जिस पर लिखा था कि अपने घरों को बाहर से लॉक करके उनमें छुप जाएं। बाहर कुछ खतरनाक घूम रहा है, जिसका ना तो कोई इलाज है और ना ही उसको कंट्रोल किया जा सकता है। ये देखकर तो सब लोग और भी ज्यादा डर गए। इतने में एंजो फौरन से घर वापस जाने लगा, लेकिन रास्ते में काफी ज्यादा ट्रैफिक जाम लगा हुआ था, जिसकी वजह से एंजो ने अपनी कार को वहीं एक साइड पर लगाया और अपनी बिल्ली को उठाकर पैदल ही निकल पड़ा अपने घर की तरफ। चलते चलते उसको रात हो गई, जहाँ पर उसने देखा कि एक आदमी के घर के बाहर ही आर्मी वालों ने सेफ जोन बना रखी थी, जहाँ पर वो एक आदमी को बांध कर ले जा रहे थे, मगर उस आदमी के मुंह को भी बांध रखा था, मानो जैसे उस आदमी के मुंह में से उस वायरस ने अटैक करना। खैर, अब जैसे कैसे करके एंजो अपने घर तक पहुँच ही गया, जहाँ पर उसको सफर ने इतना थका दिया था कि वो आते ही सो गया। जब वो सुबह उठा तो उसको केट का मैसेज आ गया, जिसमें केट ने कहा कि हम कैनरी पहुँच चुके हैं, वहाँ सब लोग बहुत ज्यादा सेफ हैं, इसीलिए तुम भी अपने आप को सेफ रखो और किसी भी हालत में उस घर के बाहर कदम मत रखना जब तक इस सिचुएशन पर काबू नहीं पा लिया जाता। अब एंजो बेचारे को तो पता तक नहीं था कि आखिर ये वायरस है क्या। वो तो जब उसने सोशल मीडिया पर लोगों की पोस्ट की हुई वीडियोस देखी, तो उसे पता चला कि इस वायरस की वजह से लोग वहशी बनकर दूसरे लोगों को खाते हैं और उनका खून पीने लगते हैं। वो कुछ और जान पाता इससे पहले ही उसके फोन पर एक और नोटिफिकेशन आया, जिसमें उनको बताया जाता है कि आज से इंटरनेट कनेक्शन काटा जा रहा है। इससे फौरन बाद वो आ गया सुपरमार्केट, जहां उसने देखा कि सब लोग तो राशन के पीछे पागल हुए पड़े हैं। एंजो ने भी वहां से बचा कुचा खाना उठाया और सीधा घर की तरफ आने लगा, लेकिन रास्ते में एंजो को एक पुलिस वाला नजर आया, जो किसी चीज से डर के भाग रहा था और उसके कंधे का आधा मांस भी गायब था। वो एक शॉप के अंदर अपने आप को लॉक कर लेता है और वहाँ दूसरी तरफ एंजो ने देखा
دیکھا کہ کئی لوگ ایک طرف بھاگ رہے ہیں، مگر ان میں سے بھی گارڈ پر ایک آدمی نے حملہ کر دیا جس نے ایک ہی وار میں اس گارڈ کے گلے کو چیٹ دیا۔ جب اینزو نے اس آدمی کو روکا تو وہ آدمی اینزو کی طرف بڑھنے لگا، لیکن اس گارڈ نے پیچھے سے شوٹ کر کے اس آدمی کو مار کر اینزو کی جان بچا لی۔ جب اینزو اس گارڈ کی مدد کو آگے بڑھا تو اس گارڈ نے اینزو کو اپنے پاس آنے سے منع کیا اور دیکھتے ہی دیکھتے اس نے اپنے آپ کو گولی مار کر اپنی جان لے لی۔ اس کے فوراً بعد اینزو اپنے گھر آیا، جہاں پر اس کو یہ تو اندازہ ہو گیا تھا کہ باہر کتنا بڑا خطرہ منڈرا رہا ہے، اسی لیے اس نے کچھ روڈز کو کاٹ کر لگا لیا اپنے گھر کی دیواروں کے اوپر اور کیمراز کو لگا کر اپنے گھر کو چاروں طرف سے محفوظ بنا لیا۔ گورنمنٹ تو بس نیوز چینل پر لوگوں کو جھوٹی تسلیاں ہی دیے جا رہی تھی، لیکن سچ تو یہ تھا کہ اس دنیا میں کوئی بھی اس وائرس کا سامنا نہیں کر سکتا تھا۔ خیر اب کسی طرح اینزو نے اسی گھر کے اندر 25 دن گزارے، مگر اب اینزو کا کھانا پانی لگ بھگ ختم ہونے والا تھا، اسی لیے اس نے باہر جا کر کھانا ڈھونڈنے کا فیصلہ کیا، مگر کافی دیر ڈھونڈنے کے بعد بھی اس کو اس ٹاؤن کے اندر کچھ بھی نہیں ملتا۔ ہاں مگر اس کو ایک بائک ملی۔ وہ اس بائک کو لے کر جب اپنے گھر آیا تو اس کو اپنے ریڈیو پر کسی کا سگنل ملنے لگا۔ اس کو لگا کہ یہ سگنل شاید اس کی بہن بھیج رہی ہوگی، مگر وہ سگنل تو کسی چھوٹی بچی کا تھا جو کہتی ہے کہ میں برازیل کے اندر رہتی ہوں اور میرے چاروں طرف انفیکٹڈ لوگ ہیں۔ اینزو سے کہنے لگا کہ دیکھو پہلے تو تم گھبرانا بند کرو، مگر اتنے میں ہی اس بیچاری بچی کو بھی انفیکٹڈ لوگ آ کر چیڑ پھاڑ دیتے ہیں۔ اگلی صبح بینزو نے اسی ٹاؤن سے باہر جا کر کینری جانے کا فیصلہ کیا، اسی لیے اس نے اپنے آپ کو تیار کیا اور نکل پڑا اپنی بلی کو لے کر کینری کے لیے۔ اس نے دیکھا کہ 26 دنوں کے اندر ہی ساری روڈ ویران ہو چکی تھی، مگر پھر بھی اس نے اپنا سفر جاری رکھا، مگر کچھ دیر آگے جانے کے بعد بھی اس نے دیکھا کہ آگے تو راستہ ہی بند ہے، اسی لیے اینزو نے جنگل میں سے ایک شارٹ کٹ لینے کا فیصلہ کیا۔ پہلے تو جنگل میں خاموشی تھی، مگر جب اینزو نے دیکھا وہاں پر ایک کیمپ لگا ہوا تھا تو وہ اس کیمپ کو رک کر دیکھنے لگا، لیکن وہاں پر اچانک زومبیز آ گئے اور اس پر ٹوٹ پڑے۔ اینزو نے فوراً سے اپنی بائک کو وہاں سے بھگایا، مگر اس کا بیلنس بگڑ گیا اور وہ بائک سے نیچے گر گیا۔ اس نے بائک کو دوبارہ سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، مگر وہ تو سٹارٹ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، اسی لیے اس نے وہاں سے بھاگنا شروع کر دیا اور وہ پھر بھاگتے بھاگتے اسی بندرگاہ پر جا پہنچا جہاں پر اس نے اپنی بوٹ کو بیچا تھا، مگر اسے وہاں کوئی بوٹ بھی نہیں ملی، مگر ایک بوٹ اب بھی وہاں موجود ہوتی ہے جس کے اندر جب بینزو نے جا کر دیکھا تو اس کو وہاں پر انفیکٹڈ بچہ دکھائی دیا۔ بینزو نے اسی بوٹ میں سے ایک چھوٹی بوٹ لی اور آ گیا بیچ سمندر میں، جہاں پر اس کو ایک اور بوٹ والے ملتے ہیں۔ وہ لوگ دراصل اسی کیمپ کو ڈھونڈ رہے تھے جہاں پر آرمی نے سیف زون بنا کر رکھی، مگر ان کو اس کیمپ کی لوکیشن کا نہیں پتا تھا۔ مگر جب بینزو نے کہا کہ میں جانتا ہوں اسی کیمپ کو، مگر میں تبھی بتاؤں گا جب تم مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ گے، جس پر وہ مان گئے۔ مگر وہاں پر اینزو کو اس کا پرانا دوست ملا جو اس سے کہتا ہے کہ ان لوگوں کو کچھ مت بتانا، یہ لوگ بہت ظالم ہیں، یہ اس لوکیشن پر جا کے انفیکٹڈ لوگوں کو چھوڑ دیں گے جو انہوں نے بوٹ کے اندر قید کر رکھے ہیں۔ یہ سن کر اینزو اور اس کا دوست پیٹر نکلنے لگا ایک چھوٹی بوٹ کو لے کر، مگر اس کا پتہ ان بوٹ والوں کو بھی چل جاتا ہے، اسی لیے انہوں نے اینزو اور اس کے دوست پر فائرنگ کرنا شروع کر دی، جس سے ایک گولی پیٹر کے کندھے میں جا لگی، مگر خوش قسمتی سے وہ ان سے بچ کر نکل ہی گئے اور کنارے پر آتے ہی انہوں نے ایک کار کی مدد سے ہاسپٹل جانا شروع کر دیا۔ پیٹر کا کافی خون بہہ چکا تھا، اگر اس کو 30 منٹ میں ہاسپٹل نہ ملا تو وہ مارا جائے گا، لیکن وہ کسی طرح ہاسپٹل پہنچ ہی گئے۔ وہ کار سے باہر نکلے ہی تھے کہ وہاں پر کار کی آواز کا پیچھا کرتے کرتے کئی زومبی بھی آ گئے۔ اس سے پہلے کہ وہ زومبیز کا کھانا بنتے، اینزو نے فوراً سے پیٹر کو ہاسپٹل کے اندر لایا، مگر زومبیز اندر تک آ گئے تھے، اسی لیے اس نے فوراً سے اس دروازے کو بند کر دیا۔ جب اینزو نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہاں پر 2 عورتیں اور بچے دکھائی دیے۔ انہیں دیکھ کر اینزو کو کچھ راحت ملی، مگر اب ان کو پیٹر کو بچانا تھا، اسی لیے ان 2 عورتوں میں سے ایک عورت جو ڈاکٹر تھی اس نے کہا کہ میں اس کی گولی نکال سکتی ہوں، اور وہ کچھ ہی منٹ میں پیٹر کی گولی کو نکال دیتی ہے۔ مگر اب اینزو نے کہا کہ ہم کینری جا رہے ہیں، چاہو تو آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ چل سکتے ہو، جس پر ان میں سے ایک عورت اینزو کو چھت پر لے گئی اور ایک ہیلی کاپٹر دکھایا
اور کہا کہ ہمیں چلانا نہیں آتا ورنہ ہم کب کے نکل جاتے، مگر اینزو نے کہا کہ میرا دوست پیٹر اس کو چلانے میں ایکسپرٹ ہے۔ یہ سن کر وہ سب لوگ بہت خوش ہوئے، مگر اس ہیلی کاپٹر کے ارد گرد کئی انفیکٹڈ لوگ تھے، اسی لیے ان کو ان زومبی سے بھی بچنا تھا، مگر پھر بھی وہ سب نکل پڑے ہیلی کاپٹر کی طرف۔ اور جب وہ ہیلی کاپٹر کے پاس ہی تھے کہ ان پر ایک زومبی نے حملہ کر کے ڈاکٹر کے گلے کو کاٹ لیا، جس کو اینزو نے مار تو دیا مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ یہ دیکھ کے اب ڈاکٹر کا مرنا طے ہے، اسی لیے وہ بیچاری ڈاکٹر خود بخود ہی وہاں سے چلی گئی اور وہ سب آ گئے ایگزٹ کے پاس، مگر اب ان کو باہر موجود زومبی سے بچ کر ہیلی کاپٹر میں انٹر کرنا تھا۔ وہ سب سوچنے میں بزی تھے کہ اب ان سے کیسے بچا جائے۔ اتنے میں ہی اینزو کو ایک آئیڈیا آیا، اسی لیے وہ سب اپنے ارد گرد لوہے کی جالیوں والے بار لے کر باہر آ گئے اور ان زومبیز کو مار دیتے جو اس بار کے اوپر چڑھنے کی کوشش کرتا۔ اب وہ جیسے تیسے کر کے ہیلی کاپٹر کے اندر آ گئے، مگر پتہ نہیں کیوں ہیلی کاپٹر سٹارٹ ہی نہیں ہو رہا تھا، اسی لیے جب تک ہیلی کاپٹر سٹارٹ نہیں ہوتا تب تک اینزو نے باہر آتے زومبی کو مارنا شروع کر دیا، مگر وہاں پر وہ شپ والے بھی آ گئے جنہوں نے پیٹر پر گولی چلائی تھی اور وہ آتے ہی ان سے ہیلی کاپٹر سے باہر نکلنے کا کہنے لگے، لیکن اینزو نے بڑی چلاکی سے زومبیز کے آنے کے راستے کھول دیے، جس سے وہ سب انفیکٹڈ لوگ ان پر ٹوٹ پڑے اور ان کو مار دیا۔ اب اتنے میں پیٹر ہیلی کاپٹر بھی سٹارٹ کر لیتا ہے اور اینزو بھی ان زومبیز سے بچتے ہوئے اندر آ جاتا ہے اور وہ سب لوگ نکل پڑے کینری کی طرف، لیکن تبھی اینزو نے ریڈیو پر سنا کہ کوئی بھی کینری نہ جائے کیونکہ وہاں حالات آؤٹ آف کنٹرول ہو چکے ہیں، اسی لیے کینری کو بوم سے اڑایا جانے والا ہے۔ یہ سن کر اینزو کے تو ہوش ہی اڑ گئے کیونکہ اس کی بہن اور اس کا بھانجا بھی کینری کے اندر ہی تھا۔ اینزو کے دیکھتے ہی دیکھتے دو جنگی جہاز آئے اور کینری پر بوم پھینک کر اسے اڑا دیا، اور اسی سسپینس کے ساتھ یہ مووی اینڈ ہو گئی۔ تھینکس فار یور ٹائم۔